نمبر چھ، قطع رحمی، چھٹا گناہ کیا ہے؟ رشتہ داروں سے بد سلوکی، رشتے توڑے رکھنا، لوگ اس کو برا نہیں سمجھتے ہیں، رشتہ داروں سے رشتے ناتے توڑنا، لوگ اس کو برا نہیں سمجھتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ برے ہیں یا اچھے نہیں ہیں، اس لیے ہم لوگ ان کے ساتھ تعلقات نہیں رکھتے ہیں، نہ ان کے نکاح میں جاتے ہیں، نہ ان کی جنازوں میں جاتے ہیں، نہ ان سے ملتے جلتے ہیں، بلکہ ملے بھی تو کیا کرتے ہیں، کچھ نہ کچھ جھگڑا کرتے ہیں، شادیوں میں کہیں مل گئے، میری کرسی نہیں رکھی گئی، مجھ کو اسٹیج پہ نہیں بلایا گیا، مجھ کو فلاں جگہ کھانے کے لیے دیری ہو گئی ولیمے کے اندر، یا فلاں وجہ سے کچھ نہ کچھ بگاڑ نکال کے اور کنفرم کر لیتے ہیں تعلق نہیں رکھنا ہے، رشتہ داروں سے تعلق جوڑے رکھنا چاہیے، ضروری نہیں کہ وہ لوگ ہمارا اکرام کریں، ضروری نہیں کہ ان کو وہ ہم کو نمبر ایک پر رکھیں، کبھی کبھی نمبر دو پہ آنے سے بھی ناراض ہوتا آدمی، وہ مجھ کو اتنا ڈیمانڈ نہیں دیتا جتنا دوسرے رشتہ دار کو دیتا ہے، کیوں بھائی؟ آپ نمبر ون بنیے، پہلے ایسے بنیے کہ آپ لوگوں کے ساتھ ویسا سلوک کیجیے، اخلاق سے پیش آئیے، احسان کا معاملہ کیجیے، لوگ آپ کو زیادہ چاہیں گے، لیکن آپ کی زبان خراب، آپ کسی کے کام نہیں آتے، آپ جب بھی ملتے ہیں کچھ نہ کچھ عیب نکالتے ہیں، تانے دیتے ہیں، کون آپ کو قریب کرے گا؟ اور پھر اوپر سے یہ کہ آپ کو عزت ملے، اور دوسروں کو آدمی غلط بول کے ان سے تعلقات ختم کرتا ہے، رشتے ناطے توڑنا اچھا نہیں ہے، رشتے داروں سے جڑے رہنا چاہیے، ان کو نصیحت کریں اگر برے ہیں، اچھے ہیں ان کا ساتھ دیں، تعاون کریں، برے بھی ہیں ان کے کام آئیں، ان کو نصیحت کریں، تعلق توڑنا اچھی بات نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فہل عصیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنہم اللہ فاصمہم واعمی ابصارہم۔ سورہ محمد میں اللہ نے فرمایا، آیت نمبر 22-23، کہا کہ اور تم سے یہ بھی بعید نہیں، یہ بھی چیز تم سے دور نہیں ہے، کہ اگر تمہیں زمین میں اقتدار مل جائے، اگر زمین میں تمہارے پاس پاور آ جائے، تو تم زمین میں فساد برپا کر دو، تم سے یہی امید کی جا سکتی ہے کہ تمہیں پاور مل جائے گا، تم زمین میں فساد پیدا کرو گے، اور رشتے ناطے توڑنے لگو۔ یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے، پس اس نے انہیں بہرا اور اندھا کر دیا ہے۔ فأعمى أبصارهم کون؟ کہ جنہیں زمین میں اقتدار مل جائے تو کیا کریں؟ فساد مچائیں، اور جس تعلق کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، رشتہ داری، اس کو کیا کریں؟ توڑ دیں۔ تو رشتہ داری توڑنا معمولی چیز نہیں ہے، لیکن آج لوگ اس کو معمولی سمجھتے ہیں، تو رشتوں کو جوڑنا چاہیے، اور رشتہ داروں سے ٹھیک ہے بھائی، آپ کبھی ملیں ان سے کسی مقام پر، کسی دن، تو آپ ان سے پہلے وہ سلام کریں، میں کیوں کروں؟ کئی رشتہ داروں کا کیا ہے، سلام نہیں کیا، کہے کہ آپ میرے سامنے سے گزرے، آپ نے تو سلام نہیں کیا۔ سوال یہ ہے کہ دو آمنے سامنے جب آئیں تو ان میں بہتر کون ہے جو سلام میں پہل کریں؟ آپ اس سے شکایت اس چیز کی کر رہے ہیں جو خود آپ نے نہیں کیا، اور آپ اس کی وجہ سے تعلق توڑے ہوئے ہیں، آپ کو سلام کرنا چاہیے تھا، کیوں؟ سلام اس کا کاپی رائٹ ہے، سلام اس کا ہے، سلام آپ کا بھی تو ہے، آپ سلام کر لیتے، لیکن گھمنڈ، ہاں، ساری مصیبت کس کی ہے؟ گھمنڈ کی ہے۔ آدمی چاہتا ہے کہ اس کی بڑائی سب مانے، یہ مصیبت ہے، آدمی کو چاہیے کہ لوگوں سے گھل مل کر رہے، مومن لوگوں سے مل جل کے رہنے والا ہوتا ہے۔ تو اللہ نے کہا کہ ان لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے، جیسے اسی طرح سے سورہ رعد میں اللہ نے فرمایا والذین ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنه ولهم سوء الدار۔ اور وہ لوگ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو اس کے پختہ کرنے کے بعد بھی توڑ دیتے ہیں، اللہ کی توحید کا عہد، اللہ تعالیٰ کی عبادت کا عہد، اللہ سے کیے ہوئے وعدے، اور اللہ سے کی ہوئی منت، اور جو بھی یعنی نظر ہے، یعنی اس کو پختہ کرنے کے بعد اس کو کیا کر دیتے ہیں؟ توڑ دیتے ہیں، اور زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ فساد کبھی عقیدے کا ہوتا ہے، کبھی بدعات کا ہوتا ہے، کبھی اخلاقی ہوتا ہے، کبھی ظلم کا ہوتا ہے،
یہ سارے فساد زمین میں کرتے ہیں. اللہ نے فرمایا اور جس چیز کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اس کو توڑتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے لعنت اور برا ٹھکانہ ہے. ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ لعنت کا وعدہ ہے اور جہنم کا وعدہ ان کے لیے ہے. تو یہ رشتے ناتے توڑنے پر ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے آپ فرماتے ہیں لا يدخل الجنة قاطع رحم, قطع رحمی کرنے والا شخص جنت میں نہیں جائے گا. جو رشتے ماں کے راستے سے ہوتے ہیں, جو رشتے باپ کے راستے سے ہوتے ہیں, رحم اس کو کہتے ہیں کہ جو پیدائشی اعتبار سے رشتے ہوں ان رشتوں کو کیا کریں, آدمی توڑیں. بعض اوقات سسرال کے رشتے زیادہ پکے ہوتے ہیں لیکن ماں باپ کے راستے سے رشتے ہوتے ہیں وہ کچے ہوتے ہیں. کیوں؟ ہوم منسٹر ہے نا گھر میں, ہوم منسٹر کی وجہ سے سسر کا وہ اکرام ہوتا ہے جو باپ کا بھی نہیں ہوتا ہے. سب کا کیجئے, سسر کو بھی کیوں آپ ستائیں گے, اس کا بھی اکرام کیجئے. لیکن باپ بھی تو ہے, وہ بھی تو آپ کا رشتہ دار ہے, وہ بیوی کے تھرو باپ ہے اس اعتبار سے, ہاں ڈیڈی. لیکن اس کا پکا جو باپ ہے, اصلی باپ, جو واقعی باپ, جس کا نام یہ چھوڑا نہیں سکتا اپنے سے, کتنا بھی اس کو ہاں پاسپورٹ کے فارم پہ اور یہاں وہاں لکھنا پڑے گا اس کو, اس باپ کا کیا؟ اور اس کے راستے سے ماں اور اس کے جتنے رشتہ دار ہیں ان کا کیا؟ وہ رشتے جوڑے رکھے آدمی, وہ رشتے جوڑنا چاہیے. تو جو قطع رحمی کرتا ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. تو یہ حرام ہے, رشتے توڑنا حرام ہے. ہم اسے بات ہی نہیں کرتے, ہم اس کے پاس جاتے بھی نہیں, ہم اسے ملتے بھی نہیں, کچھ نہیں, کبھی نہیں ملے تو بھی بات نہیں کرتے. ایک کرسی, ایک ٹیبل پہ بٹھا دیا جائے, ایک بینچ پہ بٹھا دیا جائے, بات نہیں. یہ ادھر منہ ادھر منہ, نہیں کرتے بات ہم سے, ختم ہو گیا ہمارا ان کا رشتہ. کیوں؟ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تعلق توڑ دینا اچھی بات نہیں ہے.